ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے لاہور میں خبر ڈیندا ہلوں تو منی لانڈرنگ کیس میں احتساب عدالت شہباز شریف کے 14 ڈینہن جے جسمانی ریمانڈ تے نیب حوالے کرے چھڈیو ہے پنجاب جے اگونے وڈے وزیر مسلم لیگ نون جے صدر شہباز شریف کے منی لانڈرنگ کیس میں احتساب عدالت میں پیش کیو ویو ہے ان موقع تے نیب طرفاں شہباز شریف جی جسمانی ریمانڈ جی درخواست کی ہوئی جن کے عدالت منظور کندے شہباز شریف کے 14 ڈینہن جے ریمانڈ تے نیب حوالے کرے چھڈیو ہے عدالت شہباز شریف کے 13 اکتوبر تے پیش کرن جو حکم ڈنو ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewsht.com